अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका दोस्त और आपका भाई समीउल्लाह खान। मुझे उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आपको मर्द दादा का विज़िट करवाऊंगा, आप हमारे साथ रहिए। तूफ़ाई मोटरसाइकिल है और ये रास्ता आप गाड़ी पर आ सकते हो, मोटरसाइकिल पर भी आ सकते हो, 7D हो, जो भी मोटरसाइकिल हो वो आ सकता है इस रास्ते पर। और पहले रास्ता ये बहुत ख़राब था, लेकिन अभी इस रास्ते पर काम किया और रास्ता सही है, गाड़ी आ सकती है बिल्कुल डायरेक्ट वहाँ तक, मकबरे तक। और अभी मैं ये तालाब के पास खड़ा हूँ और ये पानी का तालाब है और यहाँ पर पानी स्टोर करते हैं। तो मैं आपको ये भी दिखाऊंगा पानी कितना है और इसके अंदर पानी कितना टाइम गुज़ार। और इस मौसम में आपको ये पहाड़ ग्रीन नज़र नहीं आएगा और ये पहाड़ इस तरह ही आपको नज़र आएगा, क्योंकि ये अभी सर्दी का मौसम शुरू होने वाला है, तो इस टाइम इस तरह ही होता है ये पहाड़। तो चलिए मैं आपको पानी दिखाता हूँ जहाँ पर स्टोर होते हैं। और ये इसलिए स्टोर करते हैं पानी बारिश का, और उसके बाद फिर यहाँ पर वाटर सप्लाई नहीं है। ये तकरीबन 4 महीने 5-6 महीने आराम से निकाल लेते हैं ये पानी यहाँ पर यूज़ करने में। आज माशाल्लाह मैं फिर एक ऐसी जगह आया हूँ, बहुत अरसे बाद आया हूँ, और मेरा वीडियो भी बहुत अरसे बाद आने वाला है, तकरीबन 2-2.5 महीने के बाद। और मेरे साथ इफ्तिखार है और हम लोग ऐसी जगह आए हैं माशाल्लाह, ये बहुत खूबसूरत जगह है और एक पार्टी हो रही है यहाँ पे। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे होता है हमारे इलाके में प्रोग्राम। अभी हम लोग ये प्रोग्राम है हमारा, और ये बकरा ही बकरा है, कटवा है, और बहुत से तकरीबन हम लोग 20-25 यार दोस्त हैं और ये हमारी पार्टी है। और यहाँ पर काफ़ी लोग आते हैं पिकनिक वगैरह। अगर आप आना चाहते हो तो आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी यहाँ पर, और आप यहाँ पर सिर्फ आपके पास सामान होना चाहिए जो आपने पकाना है। और यहाँ पर अभी दूध और चीनी का भी इंतज़ाम नहीं है, वो भी साथ लाना होगा आपको। और ये है मुनव्वर और ये सब ग्रुप है, और ये खुरई है, छोटा खुरई, और ये बड़ा खुरई है, आगे धूप भी नज़र नहीं आ रहा। और ये हाफिज़ है, और ये मिस्टर अब्दुल्ला। हाँ अब्दुल्ला, अच्छा मैं इसके बारे में आपको बताता चलूँ। इसको मर्दादा के नाम से ही मज़ार को पुकारा जाता है, लेकिन इसका कोई दलील नहीं है। इसका अपना नाम यही है, या अबू अल हसन भी कहते हैं, तो इसका दलील नहीं है। ये तो कोई भी नहीं बता सकता इसका असल नाम क्या है, और ये कब से ही यहाँ पर दफन है, तो इसके बारे में कुछ पता नहीं है फिलहाल। अच्छा, मर्द दादा के मज़ार को कब मंजर आम पर लेके आया था? जब ये सुल्तान खेल 1800 में जब ये हिजरत करके यहाँ कबीला कैम हुआ, तो उसके बाद ये चरवाया था, एक बकरियाँ चराने वाला था, और वो जब इस पहाड़ पर आया तो उसने 2 कब्रें देखे, तो उसके बाद फिर ये सिलसिला शुरू हो गया कहूँ। और ये आप रास्ता देख सकते हो, इस रास्ते में आप गाड़ी के साथ भी आ सकते हो, मोटरसाइकिल और पैदल रास्ता भी है। और ये रास्ता इससे ही आता है, रास्ता नीचे से। ये तकरीबन अभी 200-300 मीटर होगा। और मैं आगे आपको बताऊंगा। ये एक तालाब है और ये बारिशों का पानी यहाँ पे स्टोर करते हैं, क्योंकि यहाँ वाटर सप्लाई नहीं है, बहुत ही ऊंची जगह पर है। और ये आप देख सकते हो, ये अगर पूरा फुल हो जाए तो ये 3-4 महीने आराम से काट जाते हैं। और इसके ऊपर ये मोटर भी लगा हुआ है, और ये मोटर शमसी का नहीं है, ये मोटर बिजली से ही चलता है। और यहाँ बिजली कहाँ पर आता है और कौन सी साइड पर आता है, और ये भी मैं आपको बताऊँगा। और ये मोटर लगा हुआ है यहाँ पर, और फिर यहाँ से ये पानी मकबरे की तरफ जाता है। और वो मस्जिद है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और उस साइड पे एक कमरा है, वो भी आपको दिखाऊंगा, उस कमरे में क्या है और क्यों बना है, वो भी आपको मैं अपडेट दूंगा।
تو آپ ہمارے ساتھ رہے، انشاءاللہ میں آپ کو پورا دکھاؤں گا یہ مقبرہ۔ اور یہ میں ابھی آپ کو مسجد دکھاؤں گا، اور مسجد ایسے اندر کیسا ہے۔ اور یہ چھوٹا سا کمرہ ہے، یہ کچن میں پہلے استعمال ہوتا تھا، یہاں وزٹر آتے تھے اور سیل سپاٹے کے لیے۔ پھر یہاں پہ یہ بنا ہوا ہے، سالن بنانا، حلوہ بنانا۔ اور یہ ہے بہت ہی قدیم اس کا چھت بھی آپ دیکھ سکتے ہو، تیار چھت رکھا ہوا ہے، اور دیواریں بالکل خستہ حالت میں ہے۔ اس میں بھی سامان رکھتے تھے پہلے، لیکن ابھی یہ خالی ہے، اور اس کا دروازہ بھی بالکل نیچے سے ٹوٹا ہوا ہے، یہ دیکھ سکتے ہو۔ اور ابھی میں آپ کو اندر لے کے جاتا ہوں مسجد میں۔ اور یہ ہے ابو حسن مردادہ کے مقبرہ، اور یہ ہے مسجد۔ مسجد میں آپ کو ایک ہی چٹائی ملیں گے، اور اس کا چھت بھی لکڑی سے بنا ہوا ہے۔ اور یہ مجھے دیار ہی لگ رہا ہے، یہ لکڑی عام لکڑی تو نہیں ہے۔ اور یہ پنکھا بھی لگا ہوا ہے، اور یہ بھی پنکھا لگا ہوا ہے۔ ماشاءاللہ ابھی تو پہلے تو بہت ہی خوبصورت تھا، ابھی کوئی ان کا خیال رکھنے والا بالکل ہی نہیں ہے۔ اور آگے میں آپ کو کمرہ دکھاتا ہوں، اور یہ باہر کا نظارہ ہے، آپ دیکھ سکتے ہو۔ یہ مقبرہ ہے ابو الحسن، اس کو یہاں لوکل زبان میں اس کو مردادہ ہی کہتے ہیں۔ اور یہ چھپر ہیں، پہلے بجلی نہیں ہوتی تھی تو یہاں پر لوگ آتے تھے اور یہاں ٹائم گزارتے تھے یہ چھپر میں۔ اور اس کے ساتھ بھی یہ کمرہ ہے، اور یہاں بہت دور سے مہمان آتے تھے رات کو، پھر یہاں رات گزار کے پھر چلے جاتے تھے۔ یعنی اگر محفل ہوتا تو پھر یہاں کھانا، اور جو بھی مثال کھانا پینا ہوتا تو پھر یہاں کھاتے تھے۔ اور اس کا چھت بھی نیا بنایا ہوا ہے، دیکھ سکتے ہو۔ یہ دیوار تھوڑا اوپر بھی کیا، پہلے اس کا لکڑی کا چھت تھا لیکن ابھی نیا بنایا، لیکن اس کی دیواریں آپ دیکھ سکتے ہو بالکل ایسا لگ رہا ہے جیسے اس کو کوئی یہاں کوئی آتا ہے ہی نہیں، کوئی انسان۔ اور یہ بجلی بھی ہے، اور یہ پرانے دور کا یہ ڈیزائن ہے، اور یہاں پہ سامان رکھتے تھے پہلے۔ اور یہ چٹائی بھی پڑی ہے، چٹائی بالکل کوئی حال نہیں چٹائی کا، اور بالکل اس کے سامنے إني ألقى الإناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. إني ألقى الإناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. إني ألقى الإناس في صومي. اور یہ چھوٹا سا مزرعہ بنایا ہوا ہے، اور اس میں پھل کی درخت ہیں، اور یہ اس کو ہم اپنے زبان میں بیر کہتے ہیں۔ اور یہ بھی ایک نیمبو ہے، اور وہ بھی نیمبو کا درخت ہے، اور بیر بھی بہت ہے یہاں پر ماشاءاللہ۔ یہ چھوٹا سا مزرعہ بنا ہوا ہے، اور یہ عبداللہ بھی آ رہے ہیں۔ عبداللہ بائے بائے۔ ويرجح الميزان بجميل الحسنات. ألقى الإناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. إني ألقى الإناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات. تمضي بنا الأعمار ومصيرنا القبور، هل حفرة من نار أم روضة من نور. تمضي بنا الأعمار. میرا یہ آپ سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ
بالکل ہی دیوار پر کچھ ہی نہ لکھے. یہ دیکھو صفائی نفس ایمان ہے. آپ دیکھ سکتے ہو اس دیوار پر لوگوں نے کیا حشر کیا ہوا ہے، اور یہ اچھا نہیں لگتا. انسان دیکھو صفائی ہوگا تو جگہ بھی اچھا نظر آئے گا. تو آپ دیکھ سکتے ہو کتنا سا لکھائی کیا ہوا ہے، فضول لکھائی کیا ہوا ہے. ہاں منور سنو، کہاں پر پہنچے؟ بھوک لگے نہیں لگا؟ کتنا ٹائم باقی ہے؟ اور یہ جاوید استاد سالن بنا رہے ہیں ماشاءاللہ. ابھی ٹائم تو بہت کھا لیا اس نے، لیکن ابھی تیار ہونے والا ہے، بس تھوڑا سا ٹائم ہے. اور بچوں کو شدید بھوک لگی، بچوں کو. اور یہ بھی ایک گروپ کھڑا ہے، افتخار، عمران، اس کو تو آپ جانتے ہو. ہاں میٹھا نے آدمی. ہاں سنو عمران، کیسا لگا دربار میں آنے کا؟ بہت اچھا لگا. بہت اچھا لگا. جو آپ کے دوست ہیں، فالوور ہیں، ان کو بھی میں کہتا ہوں کہ یہاں پہ آئیں. ہاں یہ بھی بہت لطف اندوز ہیں. بہت پکنک کے لیے بہت مفید ہے اور خوبصورت جگہ ہے. اور یہاں پہ اگر آپ آگے جائیں تو یہاں پہ پانی بھی آتا ہے، چشمہ بھی. ہاں وہ تھوڑا دور ہے، لیکن نیا آدمی نہیں جا سکتا وہاں، اس کو پتہ بھی نہیں. اس کا الگ ویڈیو بنائیں گے. وہ جب آپ فری ہوں گے. ہاں بالکل. نہیں بغیر ہی نہیں بھائی، پیدل بھی جاؤ. پیدل جا سکتے ہیں. راستہ تو موٹر سائیکل کا تو نہیں ہے، لیکن پیدل جا سکتے ہیں. میں آدھے راستے گیا ہوں. ہاں ایسے بھی بالکل. اس کو وہ پٹھوں میں گھڑی نس کہتے ہیں. وہ نزدیک وہاں پہ پانی آتا ہے. اتنا زیادہ پانی نہیں ہے، لیکن اس کا جو سیم ہے نا وہی پہلے زیادہ تھا، بھی کم ہوگا. یہاں پہ دکھا سکیں یہ تو میں نے دکھایا ہے، لیکن اس کا موسم کی وجہ سے یہ نظر نہیں آتا. اور آج کافی رش ہے ماشاءاللہ. اس میں کچھ بھی دیکھ سکتے ہو، اور لوگ بھی 2-3 پروگرام ہیں یہاں پر. يا من أمرت الحوت يلفظ يونسا وسترته بشجيرة اليقطين يا رب إنا مثله في كربة فارحم. مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کرنا مت بھولیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے، اللہ آپ کو خوش اور آباد رکھے. تھینکس فار واچنگ.